बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह है प्रोग्राम बाखबर और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर लॉन्ग मार्च के हवाले से पसे पर्दा क्या चल रहा है, आज हमने उस पर बात करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तनाज़ात में क्यों घिरी हुई है? हम ये देख रहे हैं कि कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के ऊपर जो FIR दर्ज हो जाती है या उनके खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए जाते हैं। कभी साइफर का मामला सामने आ जाता है तो कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली के मेंबर्स के इस्तीफों का मामला आ जाता है और कभी लॉन्ग मार्च की जो डेट है वो फाइनल नहीं होती है। तो आज के प्रोग्राम में हमने ये तमाम चीज़ें ज़ेरे बहस लेकर आनी है। इसके अलावा हम ये भी देख रहे हैं कि पेशावर में सिविल सर्वेंट उसातिज़ा का जो एहतजाज हुआ है, उस एहतजाजी हक को उसातिज़ा के पास जो हक था उसका जवाब किस तरह से दिया गया, ये भी हमने थोड़ा सा ज़ेरे बहस लेकर आना है। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज का जो प्रोग्राम है उसका आगाज़ करें, हमारे पास कुछ क्लिप्स भी मौजूद है, वो देखेंगे। लेकिन सबसे पहले आज का जो पहला सवाल है वो आप तक पहुंचाऊं। सवाल कुछ इस तरह से होगा, पेशावर के बाद इमरान खान का लाहौर में कारकुनों से हल्फ, इक़्तिदार के लिए हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी तहरीक को जहाद का नाम देना दुरुस्त है? ये हमारा का पहला सवाल है। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त हमारे एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। शरीला अम्मार साहिबा ने हमें स्काइप पर ज्वाइन किया है। स्काइप पर ही हमारे साथ मौजूद है मुर्तज़ा सोलंकी साहब। आगा इकरार हारून साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं। लाहौर स्टूडियो में हम खुशामदीद कहते हैं सज्जाद अनवर साहब को और आज़म चौधरी साहब को। इससे पहले कि मैं अपने एक्सपर्ट के सामने अपना पहला सवाल रखूं, हमारे पास पाकिस्तान तहरीक चेयरमैन इमरान खान साहब ने जो गुज़िश्ता कई सालों में वादे किए हैं, दावे किए हैं, उसके हवाले से एक वीडियो क्लिप है जिसमें उनके यू टर्न से का जो एहसास है वो आपको होगा कि कहाँ कहाँ किन किन मामलात पर उन्होंने यू टर्न लिए। जरा मुलाहिजा फरमाइएगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि बड़ी बड़ी करप्शन 90 दिन के अंदर इंशाल्लाह हम खत्म करके दिखाएंगे। ऐसी नैब बनाऊंगा, ऐसी FIA बनेगी, हमारी FBR आजाद होगी। मैं हमेशा अपनी कौम से सच बोलूंगा। पाकिस्तान में जुल्म खत्म करने की हम जहाद करेंगे। कोई मेरी दौलत, मेरी जायदाद मुल्क से बाहर नहीं होगी। आपके टैक्स के पैसे की हिफाजत करूंगा। जब तक हम अस्पतालों का सिस्टम चेंज नहीं करेंगे या मेडिकल केयर ठीक नहीं होगा। राइटिंग में दे दिया, कोई प्रोटोकॉल नहीं होगा आगे से। ना मैं जब एयरपोर्ट जाऊंगा ना मुझे कोई वजीर रिसीव करेगा। इंशाल्लाह वो सारे पाकिस्तान की पुलिस ठीक करेंगे। आज मार के 4,000 अरब रुपया टोटल टैक्स इकट्ठा होता है। 8,000 अरब रुपया मैं आपको पैसा इकट्ठा करके रखा। विसल ब्लोअर एक्ट लेके आएंगे, जो भी निशान नहीं करेगा चोरी की उसको जो पैसा मसलन 1 करोड़ रुपया वापस आया 25 लाख रुपया उसको मिलेगा। गवर्नमेंट स्कूलों में अच्छी तालीम देनी है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को ठीक करना है। चैलेंज ये है कि गवर्नमेंट नए हॉस्पिटल्स नहीं बनाना, इतना चैलेंज इस वक्त जो एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल्स हैं उनको ठीक करना। जो टैक्स पेयर के ऊपर हुक्मरान याशी करते हैं वो सारी खत्म करेंगे। अवाम का टैक्स का पैसा अवाम पे खर्च हो। अगर एक भी वादे से मैं पीछे हटा, आपने मुझे तहरीक इंसाफ के चेयरमैनशिप से हटा देना है। तो नाज़रीन, ये क्लिप आपने मुलाहिजा फरमाई है। शिलेरा से पहले हम आपकी जानिब बढ़ेंगे। 6-6 हजार अफराद लाने के लिए हल्फ उठाया जाता है कि डॉक्टर हल्फ उठाता है कि वो अपने मरीज़ का ख्याल रखेगा। लेकिन ये हल्फ कुछ नए आए हैं मार्केट में जिसमें ये कहा जाता है कि आपने 6-6 अफराद लॉन्ग मार्च में लेकर आने। ये हल्फ आपको कैसे लगे? देखिए, ये जो हल्फ है, पहले तो हल्फ उठाने को ही देख लें कि जैसे नाजी हिटलर ने हल्फ उठाया था। हम कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज में जब मेंबर बनते थे तो हम तो यूं हाथ उठा के हल्फ उठाते थे। मैंने तो ये वाला हल्फ जो है वो या हिटलर का देखा है या नाजी हिटलर का देखा है या आज इमरान नियाजी हिटलर का देखा है ये वाला हल्फ। पहली बात तो ये है कि आप जिहाद के लिए लोगों को कह रहे हैं, तो जिहाद किस चीज के आप को सियासत को कैसे इसको जिहाद कह सकते हैं? और जिहाद करना आपने किन के खिलाफ है? पहली बात तो ये होती है कि जिहाद जो होता है वो हमेशा रियासत डिक्लेयर करती है। कोई भी इंडिविजुअल उठ के नहीं कह सकता कि मैं जिहाद करने लगा। अगर आप ये बात कह देते हैं कि जी जिहाद जो होता है वो जालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना होता है, तो खान साहब सबसे बड़े जालिम तो आप खुद थे। आपकी हुकूमत के अंदर चलते हैं, जब आप हुक्मरान थे, जब आप वजीर आजम थे, तो क्या नहीं इस मुल्क के साथ हुआ? जो मैं सहाफियों की सबसे पहले बात कर रही थी, जो सहाफी आपके खिलाफ बात करते थे उन सबको या तो नौकरियों से निकाल दिया गया, उनको गोली मारी गई, उनको अगवा किया गया, उनको बेतशद्दुद किया गया। एक चैनल के मालिक को झूठे मुकदमे में कितने महीने जेल में रखा गया। उसके
بعد آج بھی چلے جاتے ہیں کہ آج پشاور میں کیا ہو رہا ہے. جو استاد ہیں وہ اس وقت دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہماری پروموشن کی جائے, ہمارے جو گریڈ ہیں ان کو اپ گریڈ کیا جائے. تو آپ ان کی بات سننے کی بجائے جو آج ان پہ بدترین ریاستی تشدد کر رہے ہیں وہ ویڈیوز کے ذریعے سارے پاکستان کو نظر آ رہا ہے. یہ ظالم حکمران آپ دکھا رہے جہاد, تو پھر آپ کے خلاف ہونا چاہیے تھا. آپ نے مخالف سیاستدانوں کے ساتھ وزیر اعظم ہوتے ہوئے کیا کیا تھا؟ چار دیواری کا تقدس آپ نے پامال کیا تھا. جو مخالف سیاستدان کی بیٹیاں تھی وہ جیلوں میں گئی. مریم نواز کتنا عرصہ جیل کے اندر رہی, اور جب وہ نیب کی کسٹڈی میں تھی ان کی راتوں کو ویڈیو بنائی گئی. آفسر زرداری کی جو بہن تھی وہ جیل کے اندر گئی. کیا سیاستدان کا نام لے جو عمران کا مخالف اور وہ جیل نہیں کیا؟ بیوروکریٹس کے آپ نام لے وہ جیل کے اندر جاتے رہے. عمران خان صاحب جو ہیں ان کو عادت پڑ گئی اسلامک ٹچ دینے کی, اور وہ اسلامک ٹچ سے نکلنا ہی نہیں چاہ رہے ہیں. وہ یہ بات کرتے کہ میں خطرے ناک ہو گیا ہوں. وہ خطرے ناک اس سوسائٹی کے لیے ہوگی جس کی رگوں میں وہ زہر گھول رہے ہیں, اور وہ خود تو پیچھے ہٹ کے بیٹھے اور وہ اپنے معصوم ورکرز کو آگے کر دیتے ہیں اور اس آگ میں جھونک دیتے ہیں جو وہ جلا رہے ہیں. اور وہ انتشار کی سیاست کر رہے ہیں, اور وہ اس جہاد نہیں ہے, یہ انتشار ہے. وہ تشدد پہ لوگوں کو اکسا رہے ہیں اور اس کو وہ جہاد کا نام دے رہے ہیں. اور ابھی آپ نے اتنے زیادہ ان کے دعوے ہمیں سنائے ہیں, ان سب دعووں کے بارے میں اس کے علاوہ بھی بڑے دعوے تھے کہ میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا, میں خودکشی کر لوں گا. کرپشن آپ نے ختم کی, آپ کے دور میں کرپشن بڑھ گئی. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو جا کے دیکھ لیں ریکارڈ کیا ہے. نیب بنائیں گے, نیب کے چیئرمین کو بلیک میل کر کے جس طرح آپ نے مخالفین کے خلاف مقدمات بنائے وہ تاریخ میں اس کا ریکارڈ نہیں ملتا. اور ایک آپ نے خیبر پختونخوا میں نیب بنائی تھی جب اس نے آپ کے لوگوں کے بارے میں کرپشن کے کیسز نکالنے شروع کیے اور ان کے خلاف کیسز بنائے, تو آپ نے وہاں پہ نیب کا جو ادارہ تھا اس کو ختم کر دیا. آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے سارے لوگ جو ان کے اوپر سکینڈلز ہیں, کیا ہاشم جو ندیم بابر ہے اور جو وہ رزاق داؤد ہے, ان کے پاور پلانٹس کو آپ نے فائدہ پہنچانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. ٹھیک ہے شریلا صاحبہ, آپ نے ابھی پشاور کا ذکر کیا کیونکہ پشاور والی جو فوٹیج ہے وہ اس وقت ہمارے پاس موجود ہے اور ٹیلی ویژن اسکرین پر اس وقت چل بھی رہی ہے. سول سرونٹ ہے, یہ اساتذہ ہیں جن کو احتجاج کا حق ہے اور اپنی بات جو ہے وہ ایوان تک پہنچانے کا حق ہے, تو ان کے کس طرح سے ظلم کیا گیا ہے اور یہ پانی بھی برسایا جا رہا ہے. سولنگی صاحب آپ کیا کہیں گے کہ احتجاج تو یہ بھی کیا جا رہا ہے اپنے حق کے لیے کہ الیکشن جلد کروائے جائیں یا الیکشن کے لیے تاریخ دی جائے, لیکن جو اپنے حق کے لیے باہر نکلا ہے ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں شنیلا کچھ کہنے کی کوشش کر رہی تھی جب آپ بات کر رہی تھی. جی ہاں شنیلا صاحبہ کا وقت کیونکہ جی شنیلا صاحبہ آپ بولیے گا. کرنی تھی کہ یہ تشدد پہلی دفعہ نہیں ہوا. جب ڈاکٹر بھی اسلام آباد میں آئے تھے احتجاج کرنے کے لیے تو ان کے اوپر بھی یہ بدترین تشدد عمران خان صاحب کے دور میں کیا گیا تھا. ٹھیک ہے سولنگی صاحب اوور ٹو یو. جی مدیحہ, ہمارا پروگرام کیونکہ کافی سنجیدہ ہوتا ہے تو اس میں کئی مزاح کی کمی ہوتی ہے, تو میں آپ کا اور آپ کی ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہا تھا کہ جو آپ نے شروع میں کلپس چلائے اس سے جو ہے وہ اگر کوئی بہت زیادہ تناؤ کی کیفیت میں تھا تو ہمیں ذرا اس سے کافی راحت نصیب ہوئی ہے, کیونکہ جس طرح کے دعوے خان صاحب فرماتے تھے جو آپ نے وہ جو کلپس سنوائے اس سے پتہ چلا کہ وہ کہتے کیا تھے اور کیا کیا. آپ یہ دیکھیں کہ نیب کا انہوں نے ذکر کیا, شنیلا نے آپ کو کافی تفصیلات بتائیں کہ نیب نے کیا کیا, کہ نیب نے صرف حزب مخالف کے جو رہنما تھے اور جو تنقیدی آوازیں تھیں چاہے وہ میڈیا میں ہوں, سیاست میں ہوں یا بزنس میں ہوں, ان کو قید کیا. دعوے ان کے کیا تھے, پھر آپ نے کیا دیکھا, FIA کا ذکر کیا. نیب کی ہی بات ہے تو ایک خاتون ہوتی تھی طیبہ گل, اللہ ان کو بڑی زندگی دے, ان خاتون کو زبردستی وزیر اعظم ہاؤس میں قید کیا گیا. جو ان کے ساتھ زیادتی کی نیب چیئرمین نے ان کی ویڈیو کلپس ان سے لے کر نیب چیئرمین کو بلیک میل کیا گیا تاکہ وہ حکومت کے کہنے پر چلے. یہ وہی نیب چیئرمین تھے جنہوں نے انٹرویو میں کہا کہ اگر میں حکومت کے افراد کے خلاف احتساب کروں تو یہ حکومت فوراً گر جائے گی, اس لیے میں نہیں کر رہا. یہ وہی نیب چیئرمین تھے جن کو انہوں نے توسیع بھی دی
ये वही थे। FIA का जिक्र किया, आपने देखा बशीर मेमन के साथ क्या हुआ। एक ऐसा ईमानदार अफसर जिसके अंदर इतनी गैरत थी कि जब मरियम नवाज के खिलाफ बदजबानी की मुल्क के वजीर आजम ने, तो DG FIA खड़ा हो गया और उसने उनको सुनाई कि मैं जिस कल्चर से आया हूं वहां पर आप औरतों की बेइज्जती नहीं करते। और फिर आजम खान उनको ले गए, उनको मनाने की कोशिश की। उस शरीफ आदमी को एक अनसेरेमोनियस तरीके से वक्त से पहले रिटायर किया गया। उस पर दबाव डाला गया कि अपोजिशन के जो लीडर्स हैं, जिनमें ख्वाजा आसिफ भी शामिल हैं, उनको गद्दारी के मुकदमे में उनको जेल में डाला जाए, मरियम नवाज के खिलाफ, सहाफियों के खिलाफ। तो लोग जो है वो इतने मासूम नहीं हैं। और आज उन्हीं का नामजद करदा सदर आरिफ अलवी पोडियम पे खड़ा होके जो है वो पार्लिमान और जमहूरियत के किस्से सुना रहा था। उस पार्लिमान को जिसको उसने गैर आईनी तौर पर तहलील किया, और ये मैं नहीं कह रहा, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत कह रही है, और वो वहां आकर लेक्चर दे रहे हैं कि जी वो आप आपस में मिलकर चलें। और ये साल इलेक्शन का साल है। क्या सदर साहब जिसने आइन का हल्फ लिया है, उसने आइन नहीं पढ़ा कि पार्लिमान की मुद्दत 5 साल होती है? तो आज इस साल कैसे इलेक्शन हो सकते हैं? वो कोई किस तरीके से हो सकते हैं? तो मैं तो बहुत हैरान हूँ। और जो सबसे ज्यादा शर्मनाक बात है वो बात है जो कि पेशावर में हुई है कि असातिज़ा पर गोली चली है, असातिज़ा को गिरफ्तार किया गया है, असातिज़ा पर पानी फेंका गया है, असातिज़ा पर टीयर गैस शेलिंग की गई है बुज़दार प्लस की तरफ से। तो मैं तो पूछूंगा कि ये जो हकीकी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, ये असातिज़ा को हकीकी आज़ादी कब दिलाएंगे? ये रूडा के तहत जो किसान हैं उनको आज़ादी कब मिलेगी? और ये जिहाद कौन सा है जो कि इमरान खान करने लगा है? ये तालिबान वाला जिहाद है या कोई और किस्म का जिहाद है जो कि इमरान खान ने बनी गाला में तख्लीक किया है? ठीक है, ठीक है। इकरार साहब, ये जो असातिज़ा हैं ये बनी गाला भी काफ़ी अरसे तक अपनी एहतजाज को लेकर गए और अपनी आवाज़ बुलंद करने की कोशिश भी करते रहे। एक सवाल तो ये हो गया, और पहला सवाल जो जनरल मैंने आपसे पूछा, और एक और चीज़, ये लॉन्ग मार्च की तारीख को खुफिया क्यों रखा जा रहा है, और ये कब तारीख तय होगी, और इसके पीछे क्या पस पर्दा हक़ाइक़ है? बहुत शुक्रिया मदिया। मैं इसके बारे में एक हिस्ट्री से एक्साइटिंग करना चाहूँगा कि होमर एलियट में लिखता है कि द लास्ट नाइट ऑफ द बैटल विल बी नथिंग जस्ट ए ब्लड बाथ, कि इमरान खान अपनी आखिरी जंग लड़ने जा रहा है और उसके लिए उसने खून बहाने की मुकम्मल तैयारी कर ली हुई है। और अब ये उसने खून बहाने का जो वो सारा प्रोसेस है वो कब शुरू करना है ये हमने देखना है। आपने कहा वो तारीख क्यों नहीं दे रहे हैं? वो तारीख इसलिए नहीं दे रहा है कि अभी भी उसको उसके जो स्टार्स हैं वो कहीं ना कहीं से उसे ताकत फराहम करते जाते हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता मुकदमा से निकलता जाता है। तो अब उसका वो अपने सितारों की तरफ देख रहा है कि क्या मैं आखिरी जंग द लास्ट नाइट ऑफ बैटल की तरफ जाऊं या ना जाऊं। और मेरे इत्तला के मुताबिक तकरीबन 5,000 से लेकर 15,000 तक जो लोग हैं वो इस्लामाबाद में वेल बिफोर उसकी अनाउंसमेंट के आ जाएंगे। कुछ रहेंगे बनी गाला के करीब, कुछ बाराकोहू के करीब रहेंगे, कुछ रावलपिंडी में रहेंगे, और कुछ ये जो ऊपर आपके ये अपना जो बागला हिल्स के पीछे जो छोटे छोटे गांव हैं उसमें आके रहेंगे। और फिर वो इंतज़ार करेंगे कि कॉल आए और वो सारे के सारे जो है इकट्ठे हो जाएं। वो इस्लामाबाद में पहले मौजूद होंगे। प्लानिंग हो चुकी है, लोगों की जिम्मेदारियां लग गई हैं। आप 6 आदमियों की बात कर रहे हैं पर पर्सन। उसने तो हर MPA को 4,000 और हर MNA को 6,000 लोगों के लिए कहा है, 6 के लिए नहीं कहा है। 6,000 की बहनें अपने इब्तदाइया में 6,001। तो वो बात ये है कि वो एक अलग है, वो तो बाहर से हल्ला लेकर आना है उन्होंने। मैं तो बात कर रहा हूँ जो ऑलरेडी अरेंजमेंट वो कर चुका है इस्लामाबाद के अंदर। और वो अच्छा वो अरेंजमेंट 6 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर के तक के, यानी कि ये जो टाइम है इसमें जिन जिन लोगों ने मेहमान रखा हुआ है उनको कहा गया कि 18-19 तक ये आपके पास रहेंगे। मीनिंग बाय कि जो भी इसने फिर कॉल देनी है तो फिर इसके दरमियान देनी है। तो इतनी कोई बात नहीं है कि उसने अपना डेट छुपा के रखी हुई है।
وہ صرف ستاروں کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کہاں کہاں سے اس کو اور سپورٹ ملتا جائے. اگر اس کو اس طرح کے ستارے اس کو طاقت دیتے گئے اور وہ مقدمہ سے نکلتا گیا تو ہو سکتا ہے وہ جو فائنل اپنا نائٹ آف بیٹل ہے اس کو تھوڑا سا ڈیلے کر دے گا. اگر نہیں نکلے گا تو وہ فائنل بیٹل کھیلے گا. اور یہ فائنل بیٹل ریاست کے خلاف ہونی ہے, یہ ذہن میں رکھیے. یہ کسی شخص کسی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف نہیں ہے. اور مجھے واقعی یہ دکھ کی بات ہے کہ آج ایک صدر جو کہ اپنے آپ کو کانسٹیٹیوشنل صدر مانتا ہے وہ آج مجھے یہ بتا رہا ہے کہ یہ سال جو ہے الیکشن کا سال ہے, جبکہ الیکشن کا سال 5 سال کے بعد آتا ہے اور وہ 2023 ہے. صحیح ہے. یہ ہو کیا رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اس ساری لاسٹ نائٹ آف بیٹل میں کیا صدر بھی شامل ہے؟ اگر ہے تو پھر یہ ریاست کو دیکھنا چاہیے. مطلب ہم یہ بیٹھ کے باتیں کر سکتے ہیں لیکن سچائی تو یہ ہے کہ اس ملک کو وہ ایک اس طرف لے کے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے آپ ہم سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے. وہ جو اس کی جو نفرت ہے اب ستاروں کے خلاف, اس کی جو نفرت ہے اس ملک کے خلاف, اس کی جو نفرت ہے پارلیمان کے خلاف, وہ کچھ بھی حادثہ کر سکتی ہے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. چلیے ٹھیک ہے اقرار صاحب, ہم آگے بھی بڑھیں گے لیکن ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ اس وقریت کو نقصان پہنچانے کی اصلی حقیقی کوشش کون کر رہا ہے. لیکن ناظرین, پروگرام میں چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, ہم نے بریک لے کے واپس آنا ہے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
हालिया बारिशों ने मुल्क में 30 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया है और अब तक लाखों अफराद सैलाब से मुतासिर हो चुके हैं। ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें, ये भाई और ये बुजुर्ग आपकी फराख दिलाना इमदाद के मुंतजिर हैं। वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के सैलाब जदगान के लिए माली इमदाद की अपील। आप भी स्पेशल अकाउंट G12164 में दिल खोलकर इमदाद दें और अपने हमवतनों के जख्मों पर मरहम रखें। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी वायर ट्रांसफर, मनी सर्विस ब्यूरो, मनी ट्रांसफर ऑपरेटर्स और एक्सचेंज हाउसेस के जरिए अतियात भिजवा सकते हैं। अंदरून मुल्क कमर्शियल बैंकों में भी नकद अतियात जमा करवाए जा सकते हैं। उठ के पुरचीद का सामाने सफर ताजा करें, नफसे सोख्ताए शाम सहर ताजा करें। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से होने वाली लॉन्ग मार्च के हवाले से। सजाद साहब, हम आपकी जानिब बढ़ते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पहले तो ये कहा गया कि इस्लामाबाद के चारों तरफ, क्योंकि हमारी हुकूमतें हैं जहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा शामिल है, पंजाब शामिल है, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान शामिल है, तो हमें कौन रोकेगा लॉन्ग मार्च करने से। और दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि अगर हमें लॉन्ग मार्च करने से रोका गया तो हम शाहराहों को बंद कर देंगे। तो आपको क्या लगता है होने क्या वाला है और इस तरह के बयानात क्यों दिए जा रहे हैं? इसके ऊपर तो आगा इकरार हारून ने बड़ी अच्छी बात की है और शनीला साहबा ने, सोलंगी साहब ने ख़ास तौर पे वो कर दिया जिक्र। लेकिन जो आज वज़ीर आज़म साहब ने कहा है ना कि ये एक फ्रॉडिया है, आज उन्होंने हल्फ पर कहा है कि ये इमरान खान एक फ्रॉडिया है, वो बात बिल्कुल मुझे समझ आती है। मसलन जो इमरान खान साहब का नैरेटिव है, जिस तरह से वो अब जहाज़ की बात करनी शुरू हो गए और जिस तरह से उन्होंने हल्फ लिया है, मैं आपको बताता हूँ कि उसने 5-6 जो मुख्तलिफ सियासी आहंग थे हमारे मुल्क में बड़े पॉपुलर, उनको जोड़ के और एक उसमें एक अपने आप को ना लार्जर देन लाइफ बनाने की वो कोशिश कर रहे हैं। और वो हर तरफ से जब उनको झंडी हो गई तो अब लोगों को सिर्फ वो बेवकूफ़ बनाने की एक कोशिश कर रहे हैं। और उनके इस मामले में जो फॉलोअर्स हैं वो तो आपने देखा बगैर सोचे समझे उनको फॉलो करते हैं। वो जमात इस्लामी वाला जो इस्लामी टच है उसको भी साथ रखते हैं, वो तालिबान वाले जहादी टच को भी साथ रखते हैं, वो मुल्क दुश्मनी और गद्दारी वाला जो अपना ज़ियाउल हक ने और हमीद गुल ने एक बनाया था, एक मतलब इल्ज़ामात पर मबनी लोगों को और सियासी जमातों को कमज़ोर करने के लिए वो उसको भी लेकर चलते हैं। फिर करप्शन का बयानिया जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने बड़ी मेहनत करके सियासतदानों को गंदा करने के लिए बनाया था, उसको भी लेकर काफ़ी अरसे से चल रहे हैं। तो और जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाला जो अवामी एक टच है वो उसको भी अपनाने की कोशिश करते हैं और अपने जलसों में भुट्टो साहब का भी जिक्र करते हैं। तो बेसिकली ये एक स्टंट पॉलिटिशियन है, वो एक जगलरी कर रहा है, जैसे एक मदारी होता है, वो इन सारी ऑप्शंस को लेकर चल के खुद को मतलब पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर साबित करने की कोशिश कर रहा है। और जैसा आज वज़ीर आज़म साहब ने कहा, चूँकि इसने झूठ बोला साइफर पे और जिस झूठ बोला कि जनाब मेरी हुकूमत को साजिश के साथ उतारा जा रहा है, तो ये जो झूठ बोल के अपना बयानिया बनाया उससे जो लोग होते हैं ना जो राय सुन के या बातें सुन के अपनी राय बनाते, वो वोटर भी इसकी तरफ मतवज्जो हुआ, जिसकी वजह से आज हर एंकर हर एनालिस्ट कहता है जी ये बहुत ज़्यादा मकबूल है। लेकिन ये कोई मकबूलियत नहीं है, ये एक पानी के ऊपर बुलबुले की तरह है। अब होगा क्या, मुझे ये लगता है जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो प्रोसीडिंग हुई है, जिस तरह से इनका इस्तीफे का ऑप्शन जो है बुरी तरह यानी कि डैमेज हुआ है,
اور اسی طرح جس طرح سے انہوں نے باجوہ صاحب سے ملاقات کرنے کی کوشش کی ایوان صدر میں، وہ بری طرح ناکام ہوئی ہے. جس طرح وہ امریکہ میں اپنا لابیسٹ بنا کے کوشش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ مرم پٹی کریں، ابھی تک اس میں بھی کامیابی نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس ٹھیک صرف ہے ایک ہی اعظم رستہ صاحب، ہے اس رہ وقت گیا. آپ نہ کیا عدلیہ کہیں سے گے ان کہ کو کوئی جمہوریت کو نقصان پہنچانے کی اصل کوشش کون کر رہا ہے؟ کون ہے جمہوریت کا اصل دشمن؟ مدیحہ پہلے میری بات ذرا کمپلیٹ ہو لے لیں دیں. اگر آپ ٹائم مینج نہیں کر سکتی نہیں، تو آپ سجاد سوال صاحب، ایک ٹائم رکھ لیا مینج تو کریں. بہت اچھے طریقے کم از سے ہو کم رہا جو ہے. بندہ بات کر رہا ہوتا ہے اس کو بات کنکلیوڈ کرنے کا نہیں موقع دیا کریں. سجاد صاحب، ٹائم مینج بہت اچھے طریقے سے ہو رہا ہے. آذان کی بریک تھی، وہ ہم سب پر واجب تھی. نہیں، ہم آگے بالکل بڑھیں بھی گے. نہیں، اعظم صاحب اپنا بالکل. جواب دیجیے گا. نہیں بالکل بھی نہیں. جی تھینک یو مدیحہ. میں سمجھتا ہوں کہ سجاد صاحب کو ہمیں کمپلیٹ کر لینے دیتے، کوئی عرض نہیں تھا اس میں. چلے بہرحال دیکھیں جی، اس وقت ایک تو سب سے پہلے تو ہم نے جہاد کی بات کی، اوپر سے آپ نے یہ جمہوریت والا ایک کویسچن کیا. سب سے پہلے تو میں جہاد پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا کہ جہاد ایک ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ایک مقدس لفظ ہے، لیکن ہم نے اس کا عجیب طریقے سے جو ہے نا ہم اس کا مذاق بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، نعوذ باللہ. آپ دیکھیں کبھی ہمیں بیرونی قوتوں کے دباؤ پہ ہم افغان جنگ کو جہاد کا نام دیتے تھے، کبھی ہم انہیں مجاہدین کے بعد ہم دہشت گرد بنا دیا. اس کے بعد مختلف اوقات کے اندر مذہبی تنظیمیں جو ہیں وہ جہاد کے نام پہ بڑا کچھ انہوں نے اس ملک کے اندر کیا، جس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے جمہوریت کو اور ہمارے ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہے. اور آج خان صاحب جو کہ ایک سیاسی پارٹی کے سربراہ ہونے کے باوجود وہ جہاد کی بات کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم جہاد کرنے جا رہے ہیں اور حلف لیے جا رہے ہیں. مجھے 2-3 دن پہلے ایک کنونشن ہوا ہے مری کے اندر، جو پنجاب کی تمام یونیورسٹیز کے وہاں پہ جو چانسلر سے وائس چانسلر سے ان کو بلایا گیا اور ان کے ساتھ ڈسکشن کی گئی گورنر پنجاب نے. وہاں پہ ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ تھا. وہاں پہ مختلف بحث کے دوران ایک ڈیسیژن یہ بھی آیا، مختلف جو انہوں نے فیصلے کیے کہ جو طلبہ ہے ان کی تعلیم کے ساتھ ساتھ کریکٹر بلڈنگ بھی کرنی ہے. بات یہ ہے کہ کریکٹر بلڈنگ کا سوال کہاں سے اٹھا؟ جو تعلیمی اداروں کے اندر یہ ڈسکشن شروع ہو گئی اور فیصلے ہونے لگے کہ ہم نے کریکٹر بلڈنگ میں جانا ہے. دیکھیں خان صاحب کا سب سے بڑا جہاد خان صاحب کے لیے میں یہ کہوں گا کہ جو سیاست کے اندر ایک بد زبانی شروع ہو چکی ہے، جو سیاست کے اندر اس وقت گالی گلوچ کا ایک کلچر ہے، اس کو ختم کریں. اپنی جو فالوورز ہیں یا جو قوم ہے اس کی کریکٹر بلڈنگ کے لیے اپنا کردار ادا کریں، پھر ہم مان لیں گے کہ آپ جہاد کرنے جا رہے ہیں. اگر آپ یہ والا جہاد نہیں کرتے اور یہ جو جہاد آپ اناؤنس کر رہے ہیں، جو کویسچن دوسرا ہے آپ کا کہ جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کے لیے سب سے بڑا نقصان اس چیز کا ہے کہ آپ مذہب کو استعمال کریں. کبھی مذہب کا کارڈ آ جائے، کبھی امریکہ کا کارڈ آ جائے. میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا جمہوریت کو اور کوئی نقصان نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، ہمارے تمام ایکسپرٹس کے جواب موصول ہو چکے ہیں. اس سے قبل میں دوسرے سوال کی جانب بڑھوں، تمام ایکسپرٹ سے میری اپیل ہوگی کہ 2 منٹ تمام ایکسپرٹس کے پاس ہوں گے. کائنڈلی اپنا ٹائم جو ہے وہ مینیج کر لیجئے گا. ناظرین، آج بہت ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ نے پی ٹی آئی اراکین کے استعفوں سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران بہت اہم ریمارکس دیے ہیں. انہوں نے کہا کہ جن اراکین کے استعفے منظور نہیں ہوئے وہ تو پارلیمنٹ میں جا کر بیٹھیں، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو عدالت ہے وہ پارلیمنٹ کے معاملات میں کیسے دخل اندازی کر سکتی ہے، اور جو عدالت ہے وہ غیر سیاسی ہے. اپنے سیاسی معاملات کے لیے آپ پارلیمنٹ کا رخ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ تو یہ ہمارا آج کا جو دوسرا ٹاپک ہوگا، اس کو ہم زیر بحث لے کر آئیں گے. سوال کچھ اس طرح سے ہوگا: اسمبلی استعفے رکوانے کی درخواست پر پی ٹی آئی کا موقف تبدیل. کیا عمران خان کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا یہ اجتماعی یو ٹرن ہے؟ یعنی صاحبہ کیا کہیں گے آپ؟ استعفے دینے ہیں، نہیں دینے، منظور کروانے ہیں، نہیں کروانے، عدالت جانا ہے، وہاں کیا موقف دینا ہے؟ سوال کا جواب آپ کیسے دیں گے؟ دیکھیں میں اس کو یو ٹرن نہیں، میں ان کی جو پلاننگ جو فیل ہوگی اس کی فرسٹریشن کہوں گی. انہوں نے خود اپنی پٹیشن میں کہہ دیا کہ یہ تو ہم نے ایک سیاسی مفاد کے لیے جو تھا نا استعفے دیے تھے، کہ ہمارے سارے استعفے جو ہیں وہ اگر منظور ہو جائیں گے تو جو گورنمنٹ آئی ہے ہمیں آئینی طور پہ ہٹا کے پی ڈی ایم کی، تو ان کے اوپر پریشر پڑے گا اور وہ الیکشن کے اندر جائیں گے. دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو پہلے اسپیکر نے بلایا،
آپ کو اسپیکر نے کہا کہ آئیں آ کے اپنے استعفوں کی تصدیق کریں, آپ لوگوں نے نہیں گئے. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر ہمیں بلائے اور تصدیق کرے, جبکہ اسپیکر یہ پروسیس پہلے کر چکے ہوئے ہیں. اس کے بعد جب اسپیکر ان کو نااہل, جب انہوں نے استعفے دیے تھے تو یہ خود بار بار کہتے تھے کہ ہمارے استعفے منظور کریں, اسپیکر ہمارے استعفے کیوں نہیں منظور کر رہا, الیکشن کمیشن میں ڈی نوٹیفائی کیوں نہیں کر رہا. اور یہ علی محمد خان کی تو ٹویٹ بھی ہے جہاں پہ انہوں نے اپنا استعفیٰ شیئر کیا تھا ٹویٹر کے اوپر, اور کہا تھا کہ میرا استعفیٰ منظور کرو. آج وہ عدالت میں چلے گئے ہیں کہ میرا استعفیٰ منظور نہ کیا جائے اور الیکشن روکے جائے. جب الیکشن کی تاریخ اناؤنس ہوئی تو انہوں نے اس کو بڑے خوش ہوئے. عمران خان صاحب نے تمام حلقوں سے اپنے کاغذات جمع کروائے, عمران خان صاحب نے جا کر جلسے بھی کیے. پھر اس کے بعد ملتوی ہو گئے سیلاب کی وجہ سے, اور جب 16 اکتوبر کی ڈیٹ آئی تو ان لوگوں کو مصیبت پڑ گئی. اگر آپ اتنے پاپولر ہیں تو آپ جائیں, جا کے دیکھ لینا, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن چونکہ ان کو پتا چل گیا کہ اب ملک کے حالات کچھ بہتر ہو رہے ہیں, اکانومی ٹھیک ہو رہی ہے, تو ان کو اگر عمران کسی 2-3 حلقوں سے بھی ہار گئے تو ان کے لیے یہ بڑی شرمندگی کا باعث ہوگا. تو اب انہوں نے یو ٹرن جو لیا فرسٹریشن کے اندر, وہ یہ جا کر کہ جی آپ ہمارے استعفے جو ہے منظور ہونے سے روکیں. عدالت کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اگر آپ اسمبلی جاتے ہیں, اسمبلی میں بیٹھتے ہیں تو ہم آپ کے استعفے منظور ہونے سے روک دیتے ہیں, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ استعفوں پہ سیاست کریں, تنخواہیں بھی لیں اور اس کے بعد آپ دھمکیاں بھی دیتے رہے کہ ہمارے استعفے منظور کو, اور ہمارے استعفے منظور کو کیوں نہیں کیے جا رہے. ٹھیک ہے سولنگی صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جلد بازی میں دیے گئے تھے استعفے, اور اصل جو خیال ہے وہ اب آیا کہ نہیں دینے چاہیے تھے؟ نہیں جی, یہ جلد بازی میں نہیں ہے, یہ وہ حربہ ہے جو انہوں نے 2014 میں بھی استعمال کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اور پھر 6 ماہ کے بعد واپس آ گئے اور تنخواہیں بھی لے لی. استعفیٰ بھی یہی کر رہے ہیں, ان کے لوگ جو ہے وہ پارلیمنٹ لاجز میں رہ رہے ہیں, تنخواہیں بھی وصول کر رہے ہیں. جن کمیٹیوں کے یہ چیئرمین تھے اس کی جو پرکس پرولیجز ہیں وہ بھی حاصل کر رہے ہیں. ان کے جو سابق وزراء تھے وہ مہینے 1.5 تک تو جو ہے وہ اپنے گھر خالی نہیں کر رہے تھے جو سرکاری گھر تھے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, لیکن میرے خیال میں جو ان کے ایک رکن تھے شکور شاد, جو واپس گئے ہیں اور جس کی ممبرشپ انہوں نے سسپینڈ کی ہے, تو اس کے بعد یہ ایک سیکنڈ ان کا پلان ہے کہ اگر یہ ان کے احتجاج وغیرہ ناکام ہو جاتے ہیں, اکانومی جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے, تو یہ کورٹس کا ایک سہارا لے کر یہ اس گائے کی دم کی پچھل پکڑ کر جو ہے وہ پارلیمان میں واپس آنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک ان کی سیکنڈ اسٹریٹجی ہے کہ اگر ایک ناکام ہوتی ہے تو دوسری کریں. لیکن لوگ میرے خیال میں اتنے عقل مند ہیں کہ وہ سمجھ جائیں گے کہ اس کا اصل مقصد کیا ہے. ٹھیک ہے سولنگی صاحب, آغا صاحب آپ کیا کہیں گے, یہ اجتماعی یو ٹرن لگ رہا ہے آپ کو, ہاں یا نا؟ دیکھیں جی, اندھا کیا چاہے 2 آنکھیں, اگر چاہے دیکھے تو اس میں جو بینیفیشری ہے وہ پھر پی ٹی آئی ہوگا. اگر بلکہ پی ٹی آئی کو تو اب یہ دکھ ہو رہا ہے کہ جو ٹاپ 10 ان کے لیڈرز ہیں, اگر ان کے استعفے جو ہیں وہ قبول اگر ہو گئے ہیں یا کر لیے گئے ہیں تو اس کا نقصان نہ ہو. اکتوبر شروع ہو چکا ہے, نومبر اکتوبر یہ 2 بہت یعنی کہ مہینے سمجھے جاتے ہیں کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل ڈائمینشنز ہیں وہ کلیئر ہوگی, اور اگر ان کو ایک اپنا یعنی کہ ایک مورل خود اگر وہ آتے اور آ کے بیٹھتے تو میں اور آپ جو ہیں وہ کہہ سکتے تھے کہ یعنی کہ ان کا مذاق کر سکتے تھے کہ دیکھیں جی یہ پھر ڈرامہ انہوں نے کیا. تو وہ چاہ رہے ہیں کہ عدالت ان کو کہہ کے جائیں آپ پلیز وہاں پہ جا کے بیٹھیں. تو وہ اگر ایسا ہو رہا ہے تو وہ جا کے بیٹھ جائیں گے وہاں پہ, تو پھر وہ آپ کو یہ مجھے کہیں گے کہ جی ہم تو باہر بیٹھے ہوئے تھے, ہمیں تو عدالت نے کہا ہے کہ جا کے اندر بیٹھے, ہم بیٹھ گئے ہیں. اور وہ اپنی جو ہے ان کو اس میں وہ اگر 10 آدمی ان کے کم ہو جاتے پھر ان کو ہوگا نقصان. اچھا, وہ 10 آدمیوں کو وہ کسی طریقے سے ریسکیو کر کے اپنے ساتھ لے کے جانا چاہتے ہیں, تاکہ وہ جس اسٹرینتھ میں اسمبلی کو چھوڑ کر آئے تھے اسی اسٹرینتھ میں اسمبلی کے اندر جا کے بیٹھے کہ اگر انہوں نے کوئی آگے ڈیولپمنٹ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کرنی ہے تو ان کے پاس وہاں پہ اسٹرینتھ ہو. اگر پی ٹی آئی کے استعفے قبول ہو جاتے ہیں اور پی ٹی آئی کے 10 بھی قبول ہو جاتے ہیں اور وہ نکل جاتی ہے پارلیمنٹ میں, تو پھر تو پارلیمنٹ کے اندر وہ کوئی چینج لے کر نہیں آ سکتے نا اپنا کسی بھی گورنمنٹ کے خلاف, کسی بھی شخص کے خلاف. اب یہ ہے کہ یہ یعنی کہ ان کا ایک ریسکیو آپریشن ہے کہ وہ واپس جائیں گے اسمبلی میں بیٹھیں گے, کہ ہو سکتا ہے واللہ عالم بالصواب کہ نومبر میں کوئی حالات ایسے ہو جائیں کہ پھر وہ ودن پارلیمنٹ وہ جو ہے وہ کچھ کر سکیں. تو میرا خیال ہے کہ یو ٹرن وغیرہ یہ چھوٹی باتیں ہیں. سیاست میں آپ نے اپنی ہر
चीज को इस्तेमाल करना होता है, और इस मामले पीटीआई बहुत ही खुशकिस्मत है। ठीक है, आप कह रहे हैं कि यू टर्न छोटी बात है, लेकिन यू टर्न ही लिया है उन्होंने। आपका जवाब हाँ में है जी। ठीक है, सजाद साहब ओवर टू यू, आपका जवाब हाँ में होगा या ना में? देखें जी, बात ये है कि ये यू टर्न तो है, डेफिनेटली यू टर्न है, लेकिन मैं इसको एक और एंगल से देखता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने भी पिछले दिनों जो चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि सियासी जमातों को आपस में डायलॉग करना चाहिए और पार्लियामेंट में बैठ के अपने मामलात को निपटाने चाहिए। इसी तरह आज लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इनको ताकीद की कि आप सियासी मज़ाकरात करें सियासी जमातों से, और पार्लियामेंट की बेतौकीरी मत करें, और सिविल सुप्रीमेसी के लिए सियासी आप सतह पे अपनी जो है सियासत करें। तो मेरा ख्याल है कि अगर ये वापस पार्लियामेंट में आते हैं तो इनको इतनी अकल इस प्रोसेस के ज़रिए आएगी कि बात इसी पार्लियामेंट में ही करनी पड़ेगी जिस पे वो लानत भेज के गए थे और वो कह रहे थे कि मैं इनके साथ नहीं बैठूंगा। वापस अगर वो आएंगे तो उनका रिट्रीट होगा, और वो पहले भी आए थे, इस दफ़ा भी आएंगे, मुझे उम्मीद है कि वो आ जाएंगे। लेकिन ये जो ओवरऑल सिस्टम की करेक्शन हो रही है ना, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ना बाजवा साहब ने इनको रेस्क्यू किया, ना अदालतों ने किया, अब ये वापस पार्लियामेंट में आ रहे हैं, ये एक नेक शगुन है सिस्टम के लिए। ठीक है, ठीक है, आपने बहुत ही अच्छा और प्रिसाइज सा जवाब दिया है कि ये एक नेक शगुन है और जो पार्लियामेंट है उसकी बालादस्ती होनी चाहिए। आजम साहब, आप क्या कहेंगे, क्या आपको ये यू टर्न लगता है, हाँ या ना? मैं इस पे पहले भी मेरा मौक़िफ़ यही है कि जितनी सियासत है, जो पार्लियामेंटी पार्टी हैं उन्हें पार्लियामेंट के अंदर आके अपनी सियासत करनी चाहिए, और इस पे हम कई दफ़ा बात कर चुके हैं। मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट में वापसी ये मुल्क के लिए और मुल्की हालात के लिए बेहतर है, होना चाहिए। लेकिन जो तरीक़ाकार इख्तियार किया गया या जो जिस तरीके से पार्लियामेंट से बाहर जाने की कोशिशें की गई और फिर वापसी पे, उस पर ज़रूर एतराज़ है कि देखें, आप इस्तीफ़े दे रहे हैं, आप इस्तीफ़े दे के जब पार्लियामेंट से बाहर गए हैं, उसके बावजूद स्पीकर ने जब राजा परवेज़ अशरफ आए तो उन्होंने शेड्यूल जारी किया कि आप अपने रेजिग्नेशन की वेरिफिकेशन करें। मगर आपकी जो कोर कमेटी थी पीटीआई की, उसने उस वक़्त कैटेगोरिकली उन्होंने डिसीजन किया कि हम नहीं जाएंगे। उसके बाद ज़िमनी इंतखाबात आते हैं, उसके बाद जब सैलाब की सूरत हाल के अंदर जो बाई इलेक्शन कैंसिल होते हैं, उसके बाद आपने वापसी का एक अंदिया देना शुरू कर दिया कि हम वापस आएंगे। अब बात यह है कि अगर तो आप सियासत बराए सियासत या टाइम को ज़ाया करने के लिए आप ये प्लान कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि फिर तो मुनासिब नहीं है। अगर आप पार्लियामेंट को स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, जिस तरह के सुप्रीम कोर्ट का और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उनके आप देखें कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन बात जो की, जो अभी सजाद साहब बात कर रहे थे, वो बड़ा अच्छा एक किरदार था उनका। उन्होंने पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है उसको रियलाइज करवाया सियासी जमातों को कि पार्लियामेंट को बालादस्त होना चाहिए, चाहे कि अदलिया को जरूरत नहीं पड़े कि मुदाखलत करे या फैसले करने पड़े पार्लियामेंट के। आज भी देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर यही बात की गई कि पार्लियामेंट को जो है वो अपने फैसले खुद करने चाहिए, अदालत उसके अंदर मुदाखलत नहीं कर सकती। अगर कानूनी और आईनी पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए, उनके जो तकाजे हैं उनको पूरे करते हुए ये वापस आते हैं पार्लियामेंट के अंदर, तो इसमें कोई, मैं समझता हूं कि कोई मजायका नहीं है। लेकिन इसकी वजह क्या है, क्यों पार्लियामेंट में आना चाह रहे हैं, इस पे हम मेरे साथियों ने खासी बहस की है। बेसिकली यही बात है कि उनको बहुत सारी जगहों पे उन्होंने कोशिशें की, लेकिन वो बराबर नहीं हुई। अब उनका नवंबर के ऊपर इन्हिसार था कि एक बहुत बड़ी पोस्टिंग होने जा रही है, उसके अंदर उन्होंने ये भी अंदिया दे चुके हैं खान साहब के, बाजवा साहब को एक्सटेंशन की बात भी कर चुके थे। लेकिन बाजवा साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली अपने बैरूनी दौरे के दौरान उन्होंने कहा कि वो एक्सटेंशन लेने नहीं जा रहे, नई तैनाती होगी। शायद उनकी जो उम्मीदें थी वो उसमें नहीं पूरी होती हुई नजर आ रही। अब वो पार्लियामेंट के अंदर रह के कोई ना कोई अपना वो चाहते हैं कि हम वहां पे कोई ऐसा एडवेंचर हो जाए या कोई मोर्जा हो जाए कि दोबारा उनको मौका मिल जाए। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस किस्म का कोई चांस नहीं है।
یہ حکومت اپنا جو بظاہر جو ہمیں نظر آ رہا ہے اپنا اقتدار کا جو دور ہے وہ 2023 تک وہ پورا کرے گی اور انتخابات اپنے وقت پر ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے اعظم صاحب، آپ نے نومبر کی تعیناتی کی ایک اہم بات کی ہے. میں چاہوں گی سجاد صاحب اگر آپ اس کے اوپر کچھ کہنا چاہیں، اور آپ کو گزشتہ سوال میں بھی کچھ کم وقت ملا تھا، کائنڈلی کچھ فرمائیے گا. نہیں، نومبر میں آغا صاحب سے اس لیے اتفاق نہیں کرتا. نومبر کی جو اپوائنٹمنٹ ہے اس میں سے عمران خان کو کچھ بھی نہیں ملنے والا، اور میں نہیں سمجھتا کہ جو نام آ رہے ہیں جن کے طرف حکومت کے کچھ لوگ اشارہ کر رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا وہ بھی آئیں گے. جو لوگ ڈسکس ہو رہے ہیں ان کے لیے بڑا نیگیٹو مارکنگ ہو رہی ہے اس وقت، خواہ وہ بہاولپور والے ہوں خواہ کوئی دوسرے صاحب ہوں. میرا خیال ہے کوئی تھارو پروفیشنل سینئر پرسن آئے گا، اور وہ اس کا نہ گورنمنٹ کو کوئی فائدہ ایز سچ ہوگا، نہ عمران خان صاحب کو فائدہ ہوگا. اور اداروں کو گھسیٹنا بھی نہیں چاہیے، جیسا باجوہ صاحب نے امریکہ میں بات کی ہے کہ فوج دور رہے گی سیاست سے. ہمیں یہی توقع کرنی چاہیے، نہ عدالتوں کی طرف دیکھنا چاہیے نہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف. پارلیمنٹ میں فیصلہ کریں ساری سیاسی جماعتیں، جس کی اکثریت ہے وہ گورنمنٹ بنائیں. اور باقی یہ جو جگلری اور یہ جو مداری پن ہے وہ تو وقت پہ ایکسپوز ہو جاتا ہے. یہ زیادہ دیر چلنے والی چیزیں نہیں ہیں. ٹھیک ہے، سب کا بہت شکریہ. مترا سولنگی صاحب، شرینا عمار صاحبہ، آغا اقرار ہارون صاحب، اعظم چودھری صاحب، سجاد انور صاحب، ہمارے بہت شکریہ. ناظرین، ہم نے 2 ٹاپکس ڈسکس کیے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ ہم تمام سوالات کے جوابات کیسے دیے گئے ہیں. کل پھر حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.